बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तारीफ़ी उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सब को लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सब को एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, आज 19 नवंबर दिन है बुध का और आज की हमारी ये दूसरी वीडियो है। दोस्तों, आज इमरान खान को जेल में 837 दिन हो गए हैं और इमरान खान का जेल में गुजारा हुआ एक एक लम्हा, इन तमाम सियासतदानों की पूरी सियासी ज़िंदगी जमहूरियत के लिए जब जब ये खड़े हुए एक तरफ और इमरान खान का जेल में गुजारा हुआ एक एक लम्हा एक तरफ। ये ख़ानदान सिर्फ इमरान खान की शक्ल में कुर्बानी नहीं दे रहा, बल्कि बहनें भी इस कुर्बानी में आपको पेश पेश नजर आएंगी। पाकिस्तान के मीडिया के ऊपर इमरान खान के साथ और इमरान खान की बहनों के साथ जो सलूक किया जा रहा है, इसको दिखाने की इजाज़त नहीं है। इस मुल्क के अंदर आपका वज़ीर इत्तलात टेलीविज़न पर बैठकर कहता है कि शाहज़ेब खानज़ादा के ऊपर जिसने हमला किया, हालांकि वो हमला नहीं था, एक सवाल था, आपने उसे हैरेसमेंट का नाम दिया, आप उसे अपना मुकदमा बनाकर पाकिस्तान में चलाने की तैयारी कर रहे हैं। ये उन लोगों से सवाल है कि ये भी किसी की माँ, बहनें, बेटियां हैं और ये रियासत का कानून है, ये रियासत के एक इदारे का हुक्म था कि भाई से मुलाकात करवाई जाए। भाई से मुलाकात नहीं करवाई गई, बल्कि बहुत सारे गुल्लू बटों को और गुल्लू बटनियों को छोड़ा गया और वहाँ पर इमरान खान की बहनों के ऊपर तशद्दुद किया गया, बालों से खींचा गया, घसीटा गया, पानी छोड़ा गया। मगर इसके बाद वजूद ये तमाम बहनें इमरान खान का पैगाम और इमरान खान के लिए धरना देने के लिए दोबारा तैयार हैं। दोस्तों, आज KPK हाउस के अंदर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है और ये एक्सपेक्टेड था कि बहनें जो कुछ रात को उनके साथ हुआ अडयाला के बाहर, जिस तरह से पुलिस की तरफ से उनको तशद्दुद का निशाना बनाया गया, वो अपनी आप बीती कौम के सामने रखेंगी। लेकिन पाकिस्तान के मीडिया ने सर इसको नहीं चलाया, क्योंकि उसमें तमाम बातें पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ थी और इस्टेब्लिशमेंट जो कुछ पंजाब हुकूमत के ज़रिए करवा रही है, ये पंजाब हुकूमत जो कुछ कर रही है अपनी सियासी बका के लिए, इसे दुनिया के सामने इन तीनों बहनों ने रखा। तीन चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट है जी। पहली चीज़, अलीमा खान ये कहती हैं कि हमने कभी इस तरह प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की। आपको याद होगा कि अलीमा बीबी जब भी जेल गई, बहनें जब भी इमरान खान से मिलने के लिए जाती हैं, तो कुछ टाउट नुमा सहाफ़ी उनको रोककर अपनी मर्जी के सवालात जो है उनसे करते हैं और जवाब हासिल करने की कोशिश की जाती है। लेकिन कभी भी इन बहनों ने इस तरह से प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की जिस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस माजी में करने की इजाज़त थी, टेलीविज़न पर दिखाई भी जाती और बड़ा जुल्म हो गया, ये हमें बताया जाता। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में तीन चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट। पहली चीज़, 2.5-3 साल हमने बहुत बर्दाश्त कर लिया, अब इस तरह नहीं चल सकता और 450 दिन हम जेल के अंदर गए, बैठे रहे और कई कई घंटे हम बैठे रहे और हमने कई कई दिन बाहर गुजार दिए, लेकिन अब हम चुप और खामोशी से नहीं बैठेंगे। देखिए, ये जो रास्ता था ना इंतशार का, इमरान खान पहले दिन से ही कहते रहे कि हमें इसी निज़ाम में रहते हुए इन्हीं जजेस से, इन्हीं अदालतों से इंसाफ लेना है। लेकिन अब तमाम रेड लाइन से क्रॉस हो चुकी हैं। पाकिस्तान का पूरा अदालती निज़ाम, एक लफ्ज़ होता है ना, कॉम्प्रोमाइज़ हो गया। सर, यहाँ पर तो अदालतें नहीं रही और वो जज साहिबान जिन्हें इस निज़ाम में सुपीरियर बनाकर पेश किया गया, इनकी संजीदगी का आप अंदाज़ा इस बात से लगाएं कि आज भी वो अपने कमरे के कब्जे के लिए दरबदर हैं। पाकिस्तान में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को गिराकर अपने मर्जी की एक अदालत को खड़ा किया गया, जहां से कुछ लोगों को सिर्फ इंसाफ मिलेगा। दूसरी चीज, ये मर्जी के मालिक है, जब दिल चाहता है इमरान खान की बहनों की मुलाकात को करवा दिया जाता है और जब दिल चाहता है रोक लिया जाता है। देखिए, ये जो पिछले 2-3 हफ्ते गुजरे हैं, ये पाकिस्तान की आईनी तारीख में बहुत ही अहमियत के हामिल थे। पाकिस्तान का आइन को तब्दील कर दिया गया फर्द वाहिद के लिए और पाकिस्तान में शख्सियात की जो सियासत है उन्हें उसे दुआम बख्शने के लिए 27वीं तरमीम लाई गई। लोगों को इस्तिस्ना दिया गया, लोगों के खिलाफ किसी किस्म का कोई मुकदमा अदालत में नहीं चलेगा। ये पिछले 2-3 हफ्तों में सब कुछ किया गया और एक रुकावट थी। वो रुकावट क्या थी कि इमरान खान ने अगर ऐलान कर दिया कि निकलो पाकिस्तान के आइन को बचाने के लिए, तो सोहेल अफरीदी एक लम्हे के लिए देर नहीं करेगा, वो निकलेगा। चाहे सरकारी वसाइल हों या ना हो, पेशावर हाई कोर्ट का एक फैसला आया कि आप सरकार के वसाइल को अपनी सियासत को चमकाने के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते। इन जजों से कोई ये पूछे कि नजर डालो पंजाब में, जहां पर सारे सरकारी वसाइल
لوگ کس لیے استعمال کرتے ہیں کہ مریم نواز کی سیاست کو زندہ رکھا جا سکے. بلاول کی سیاست کو اگلی نسل تک منتقل کرنے کے لیے سرکار استعمال اپنے تمام وسائل کر رہی ہے, خزانے استعمال کر رہی ہے. وہاں پر ان ججز کا ضمیر نہیں جاگتا. لیکن کیونکہ سہیل افریدی عمران خان کے حکم کا پابند ہے, پاکستان کی عوام کے حکم کا پابند ہے, اس ووٹ بینک کے حکم کا پابند ہے جو پاکستان کی عوام نے 8 فروری کو دیا. اگر وہ نکلے گا تو ایک خوف تھا کہ شاید یہ 27ویں ترمیم نہ ہو سکے. ایک طرف احتجاج ہو رہا ہوگا ملک میں اور دوسری طرف پارلیمان احتجاج کے باوجود ایک ترمیم پاس کرے گی, تو یقیناً یہ حکومت وقت اور اس کو لانے والوں کے لیے ایک مشکل ہو سکتی ہے. سر انقلاب ایسے ہی آتا ہے نا, ایک چنگاری لگنے کی دیر ہوتی ہے اور پھر آگ پھیل جاتی ہے. ایک شخص اپنی زندگی کی قربانی دے کر باقی لوگوں کو یہ سبق دے جاتا ہے کہ زندگی یا موت, آزادی یا موت, یہ فیصلہ اب تم نے کرنا ہے. اور یہی فیصلہ عمران خان کا ہے کہ آزادی دے دو یا موت دے دو, درمیان والا راستہ نہیں, اور ہم پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں. دیکھیں یہ چیزیں جو آج عظما خان, نورین خان یا علیمہ خان نے یہ باتیں کہی ہیں, یہ صرف ایک پریس کانفرنس نہیں تھی, یہ اس قوم کو جگانے کا ایک راستہ ہے اور یہی آخری راستہ ہے. اگر آج بھی پاکستان کی عوام اپنے حقوق کے لیے نہیں آئی نا, تو سر پھر آپ بھول جائیں. اس ملک کے اندر ماشاءاللہ اور یہ تمام پارلیمان میں بیٹھے ہوئے لوگ نا اس کا راستہ نہیں روک سکیں گے. ایک ڈمی حکومت بنا دی جائے گی کہ بڑے فیصلے ہم کریں گے اور چھوٹے فیصلے صوبوں کو تم چلاؤ. اور ان بچوں کو جو جی ایچ یو کی نرسری سے اس وقت کورسز کر کے ان کو نکالا جا رہا ہے, یہ خاندان جو موروثی خاندان ہمارے اوپر مسلط ہے, پھر اسی قسم کا برانڈ آف ڈیموکریسی ہمارے اوپر مسلط کر دیا جائے گا. دوستو یہ جو ایس ایچ او اعزاز ہے نا, یہ اس نظام کا فیس ہے. جب انہوں نے عمران خان سے بہنوں کی ملاقات کروانی ہوتی ہے نا, تو یہ کروا دیتے ہیں, اور جب نہیں کروانی ہوتی تو ایس ایچ او اعزاز کو استعمال کیا جاتا ہے. علیمہ خان یہ کہتی ہیں کہ 3 ہفتے پہلے جب ہم فٹ پاتھ پہ دھرنا دے کر بارش میں بیٹھ گئے تو ہماری ملاقات یعنی عظما کی ملاقات جو ہے 5 منٹ کے لیے خان صاحب سے کروا دی گئی, اور اگلے ہفتے ایس ایچ او نے وعدہ کیا کہ آپ چلے جائیں, اگلے منگل کو ملاقات کروا دیں گے. لیکن کل بھی ہماری ملاقات نہیں کروائی گئی, بلکہ الٹا پولیس نے ہمارے اوپر الزامات لگائے. ہم 20 سے 25 لوگ فٹ پاتھ پر بیٹھے ہوئے تھے کہ انہوں نے پہلے سوشل میڈیا کے لوگوں کو وہاں سے بھگایا, ان کے کیمرے چھین لیے, اور آپ نے دیکھا ہوا کہ کچھ دوستوں کی ویڈیوز بھی آئی جن کو مارا جا رہا ہے, جن کو دھکے دیے جا رہے ہیں, اور سب کچھ لائٹ بند کر کے کیا گیا. اور پھر اس کے بعد ایک بچہ بتایا جاتا ہے کہ وہ وہاں پر آیا جس کی عمر 12 سال تھی. اس نے کہا کہ یہ لوگ اب سے کچھ ہی دیر بعد یہاں پہ پانی چھوڑنے والے ہیں. تو وہ 12 سال کا بچہ ہے جسے استعمال کیا, اور پھر پولیس نے اس کو مارنا شروع کر دیا کہ پانی تم نے چھوڑا ہے, اور پھر اس کو ایک پولیس وین کے اندر جی بٹھایا بھی گیا. اب 12 سال کے بچے سے آپ کیا انتقام لے رہے ہیں؟ یعنی آپ لوگ اتنے کمزور ہو گئے کہ 12 سال کے بچے کو اب آپ استعمال کریں گے. اس کی ویڈیوز سوشل میڈیا پہ موجود ہیں, وہ بچہ روتا ہوا بتا رہا ہے کہ یہ پانی انہوں نے چھوڑا اور الزام میرے اوپر لگا دیا. مینا خان صوبائی وزیر ہیں جی, اور ایک صوبے کی نمائندگی کرتے ہیں. وہاں پہ کیا ہوا جی کہ یہاں پر شاہ زیب خانزادہ کے حوالے سے تو ایک ہمارا جو منسٹر ہے وہ کہتا ہے کہ ہم گھر تک پہنچ چکے ہیں, اور گجرانوالہ کے اندر کافی غم غصہ پایا جاتا ہے, اور ہم نے لوگوں کو روکا ہوا ہے. یار کیوں جھوٹ بولتے ہو؟ مجھے تکلیف اس بات کی ہے کہ انسان جب اقتدار کی کرسی پر بیٹھ جاتا ہے نا, تو یہ بھول جاتا ہے کہ کبھی اس نے اس کرسی سے نیچے بھی اترنا ہے. آج شاہ زیب خانزادہ آپ کو اچھا لگ رہا ہے, کل کو اس نے آپ کے خلاف ایک سٹوری کی نا, تو پھر میں آپ سے پوچھوں گا کہ آپ بتائیں. کیونکہ سر یہ جو صحافت ہے نا, یہ کسی حکومت کے کنٹرول میں نہیں ہے, ان کی پالیسیز کے مطابق نہیں چل رہی. یہ وہ پالیسیز بناتے ہیں جو ان اداروں کو کنٹرول کر رہے ہیں, جن کا کاروبار اور جن کی تجارت صحافت بن جاتی ہے, سیاست بن جاتی ہے. سر یہ اسے وہ لوگ کنٹرول کرتے ہیں. تو پھر تارڑ صاحب سے پوچھیں گے کہ تارڑ صاحب بتائیں, پہلے تو ماضی میں آپ کہتے تھے کہ ہم گھر تک پہنچ گئے گجرانوالہ اور ہم چھوڑیں گے نہیں, تو آپ سنائیں. اور پھر یہ گلو بٹھنیاں مریم نواز سے بھیجی. میں نے خود سنا کہ ایک پولیس والی گلو بٹھنی گلناز خاتون نے کہا کہ ان کو مارو, تو پولیس والوں نے ہمیں مارنا شروع کر دیا. میری بہن نورین نیازی 71 سال کی خاتون ہے, انہیں سڑک پر گھسیٹا گیا, تشدد کا نشانہ بنایا گیا. یہ اخلاقیات کیا ہم ڈر جائیں گے, ہم پھر جیل جائیں گے اور دھرنا دیں گے؟ نورین نیازی کو رات ہم ہسپتال لے کر گئے, 1 سال پہلے ان کا بازو ٹوٹا, رات جانوروں کی طرح سڑک پر گھسیٹا گیا. اگر ہم بہنیں زبردستی نہ چھڑاتی تو کچھ بھی ہو سکتا تھا. نورین نیازی کو کچھ یاد نہیں کہ رات کیا ہوا, کیونکہ یہ تقریباً بے ہوش تھی. ہماری خواتین وکلا مرد اہلکار اٹھا کر قیدی وینز میں پھینکتے رہے. ان مردوں نے ہماری خواتین کے منہ پر تھپڑ مارے. ہماری خواتین کو مردوں کے ساتھ ایک قیدی وین میں بند کر دیا گیا. 9 مئی کو خواتین کے دوپٹوں پر جو
ہاتھ ڈالا گیا، اس کا سلسلہ آج تک جاری رہا ہے۔ پولیس والی خاتون بے شرموں کی طرح بدماشی کر رہی تھی، انہوں نے ہمیں بالوں سے گھسیٹ کر گاڑی میں ڈالا۔ اور پھر یہ بھی کسی دوست نے بتایا کہ جتنی بھی پولیس والی خواتین وہاں پہ موجود تھی، انہوں نے اپنے چہروں کو چھپایا ہوا تھا۔ ان کو بھی پتا نا کہ کل یار ان کی حکومت آئے گی تو یہ ہمیں ڈھونڈ ڈھونڈ کے نکالیں گے کہ جس نے علیمہ خان کے اوپر ظلم کیا یا بہن نورین کو مارا، تو ذرا ہم وہ بھی چہرے دیکھیں۔ تو یہ جو چہرے چھپا کر کارروائی جو ہے وہ کی گئی۔ 2.5 سالوں سے عمران خان جیل میں قوم کے لیے اپنی اس جنگ کو لڑ رہے ہیں۔ عمران خان کو 4 اگست کو آفر دی گئی، یہ سنیں بہت ہی اہم جملہ ہے کہ انگلینڈ آپ چلے جائیں، لیکن عمران خان نے انکار کر دیا۔ ان کے پاس یہ آپشن آج بھی موجود ہے کہ ایک بہترین زندگی گزار سکتے ہیں، لیکن انہوں نے انکار کر دیا کہ میں اس قوم کو اکیلا تنہا چھوڑ کر اس نظام کے ہاتھوں برباد ہونے کے لیے چھوڑ کر نہیں جا سکتا۔ گرفتاری سے ایک دن پہلے 4 اگست کو عمران خان کے گھر کچھ لوگ آئے اور کہا کہ ہم آپ کو محفوظ راستہ دیتے ہیں، لیکن عمران خان نے آفر ٹھکرا دی، کہا کہ میں مقابلہ کروں گا۔ عمران خان نے 300 مقدمات کا سامنا کیا۔ دیکھیں آج بھی عمران خان مقابلہ کر رہے ہیں اور وہ کسی طرح بھی پیچھے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ حسان نیازی، نورین نیازی کا بیٹا 10 سال کے لیے جیل میں ہے۔ عمران خان، نورین نیازی کا بھائی جیل میں ہے۔ کل جب یہ ہنس رہی تھی کہ کوئی بات نہیں تو مجھے ان کو دیکھ کر حوصلہ ملا۔ یہ سارا دن کہتے ہیں کہ میں چیئرمین بننا چاہتی ہوں، ہمیں کچھ نہیں چاہیے۔ جب عمران خان نے کہہ دیا کہ زندگی یا موت، تو ہم بحیثیت پاکستانی اپنے بھائی کے لیے اڈیالہ کے باہر بیٹھیں گے۔ دیکھیں آپ نے علیمہ خان کے اوپر انڈوں سے حملہ کروایا، آپ نے ان کی جائیدادیں ضبط کرنے کی بعد اکاؤنٹس، پھر ٹیلی فون اور پھر باقی معاملات بھی، پھر نمل کا سننے میں آیا کہ اکاؤنٹ انہوں نے بند کر دیا۔ یہ سب کچھ آپ کر رہے ہیں نا کہ کسی طرح آپ عمران خان کی بہنوں کو توڑیں اور وہ یہاں نہ بیٹھیں، یہی ہو رہا ہے نا۔ باقی لوگوں کو آپ سنبھال لیں گے۔ آپ ذرا پاکستان تحریک انصاف کے اوپر ذرا نظر دوڑائیں۔ یہ سب کچھ ہو رہا ہے نا، تحریک انصاف کے لوگ 8-10 لوگوں کے علاوہ، یا جو ایم پی ایس وہاں سے چلتے ہیں پنجاب سے، اس کے علاوہ آپ کو کوئی نظر نہیں آتا۔ ایسے ہی ہے نا، کہاں گے بیرسٹر گوہر؟ آپ کل سے لے کر آج تک آپ دیکھیں کہ بیرسٹر گوہر صاحب جو ہیں وہ لاپتہ ہیں، اور انہوں نے کوئی سٹیٹمنٹ جاری نہیں کیا۔ علامہ راجہ ناصر عباس صاحب، سر آپ کی جماعت کے نہیں ہیں، لیکن بیرسٹر گوہر تم یہ کرسی جو تمہیں دی ہوئی ہے نا، جس کو تم بڑے فخر سے کہتے ہو اور تکبر والے لہجے میں تم نے کہا کہ میں اس پارٹی کا چیئرمین ہوں اور میرا حکم چلتا ہے، اگر تمہارا حکم چلتا ہے تو جانا تھا، حکم تھوڑا سا وہاں بھی چلانا تھا اور بتانا تھا کہ یہ جو کچھ ہوا آج علیمہ خان کے ساتھ، ہم اس فسطائیت کے خلاف جو ہے آواز اٹھائیں گے، احتجاج کریں گے۔ کہیں ایک دن کے لیے پاکستان کی عدالتوں کا بائیکاٹ کرتے، اپنے تمام وکلا ونگز کو کہتے کہ عدالتوں میں پیش نہیں ہونا، جس بار میں آپ کا اثر و رسوخ تھا کم از کم یہ کام کیا جا سکتا، لیکن بیرسٹر گوہر لاپتہ ہیں۔ اور دوستو NF اب بیرسٹر گوہر کو جماعت سے نکالنے کا وقت ہوا چاہتا ہے، اور خان صاحب کو بھی فیصلہ کرنا پڑے گا، کیونکہ جو شخص جب یہ ظلم ہو رہا تھا اس نے 2 جملے نہیں کہے، موقع پر پہنچ کر اظہار یکجہتی نہیں کیا، تو سر پھر پیچھے کیا رہ جاتا ہے؟ کیا آپ یہ تصور کر سکتے ہیں کہ وہ شخص پاکستان کی عوام کے لیے یا پاکستان تحریک انصاف کے لیے سنجیدہ ہوگا؟ سر یہ ساری پراکسیز ہیں، یہ پراکسیز آپ کو کراچی سے لے کر لندن، برطانیہ کے مختلف شہروں میں، امریکہ، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، کینیڈا، آپ کو ہر جگہ یہ پراکسیز نظر آئیں گی۔ کچھ لوگ ویوز کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، کچھ لوگ پارٹی پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں، کچھ لوگ پارٹی کے اندر اپنی اہمیت کو اجاگر کروا کر ڈیل کرنا چاہتے ہیں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے۔ یعنی پراکسیز، مختلف رنگ برنگی پراکسیز آپ کو اس جماعت کے اندر ملیں گی۔ متحد ہو کر ایک پلیٹ فارم سے جب تک اس تحریک کو نہیں چلایا جائے گا، چاہے آپ 313 ہی کیوں نہ ہو، چاہے آپ 1000 ہی کیوں نہ ہو، چاہے آپ 1 کروڑ ہی کیوں نہ ہو، جب تک آپ لوگ متحد نہیں ہوں گے سر یہ تحریک نہیں چل سکتی۔ اور پاکستان تحریک انصاف کو یہ سوچنا پڑے گا کہ ہمیں اب ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا ہونا ہے، اور کیسے اکٹھا ہونا ہے۔ میں نے پہلے بھی اس حوالے سے آپ تمام دوستوں کو کہا تھا کہ عظمیٰ خان، نورین خان، علیمہ خان، یہ وہ شخصیات ہیں جن کی ذات کے اوپر عمران خان کو لے کر آپ کسی قسم کا شک نہیں کر سکتے۔ یار بہنیں تو بھائی کے خلاف جو ہے نہیں جائیں گی نا، یا پراکسیز نہیں بن سکتی۔ تو پاکستان تحریک انصاف کی یہ جو موومنٹ ہے عمران خان کی رہائی کی، اور یہ پلیٹ فارم ان بہنوں کے حوالے کرنا چاہیے تاکہ وہ اس پوری تحریک کو لیڈ کریں۔ اور سر اس کے علاوہ کوئی آپشن موجود نہیں ہے، چونکہ باقی پراکسیز کو آپ نے بار بار آزما کر دیکھا۔ اس پورے عرصے میں عمران خان 837 دن ہو گئے ان کو جیل کے اندر، لیکن ان کو رہا جو ہے وہ نہیں کیا گیا۔ دوستو اس موقع پر نورین نیازی، ان کی گفتگو بھی 2 جملے میں آپ کے سامنے رکھوں اور پھر ہم آگے بڑھیں گے۔ عمران خان کے ساتھ یہ کبھی کچھ اس لیے نہیں کر سکتے کہ کوئی انسان زندہ نہیں رہے گا۔ اگر عمران خان کے ساتھ کچھ کرنے کا انہوں نے سوچا، یہ جتنی ٹرینڈ پولیس ہے یہ اسرائیل سے ٹریننگ لے کر آئے، تکلیف یہی ہے کہ اسرائیل کو قبول کرنا چاہتے ہیں لیکن عمران خان رکاوٹ ہے۔ خان صاحب نے تو انکار کیا،
لیکن ہم دھڑا دھڑ امریکہ کو اور باقی لوگوں کو قبول کر رہے ہیں. دیکھیں یہ جو سیٹنگ تھی نا سیاسی جماعتوں کی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ پاکستان کے اندر، سیم سیٹنگ آپ کو امریکہ سپر پاورز انٹرنیشنلی نظر آ رہی ہے. یہ سب مل کر امریکہ کے ساتھ سیٹنگ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ وہاں کی اسٹیبلشمنٹ اور یہ یہاں کے کرتا دھرتا. اور مقصد کیا ہے کہ اسرائیل کو کسی طرح ہم جو ہے ایکسیپٹ کر لیں. تو یہ بھی سر ہو جائے گا. ابھی سعودی عرب نے کہہ دیا ہے کہ ہم اس کا حصہ بنیں گے اور دفاعی معاہدے اور سب کچھ. اور جو ہمارا ایمان کا حصہ تھا ہم نے اس کو شاید سائڈ پہ رکھ دیا اور ہم اپنے مقاصد اور اپنے اقتدار کی فصیلوں کو اونچا کرنے میں لگے ہوئے ہیں. وہاں بھی یہی کام ہو رہا ہے اور یہاں بھی یہی کام ہو رہا ہے. سلمان اکرم راجہ صاحب، کل فسطائیت کی انتہا کی گئی، عمران خان کی بہنوں پر تشدد کیا گیا، بہنیں تفصیلات بتائیں گی، آج ہم لائے عمل دیں گے. شاہد خٹک کی گفتگو، نوجوانوں کب تک محمد بن قاسم اور طارق بن زیاد کا انتظار کرو گے، کیوں نہ ہم خود محمد بن قاسم اور طارق بن زیاد بن جائیں. عمران خان جیل میں میرا اور آپ کا انتظار کر رہا ہے، اپنے حقوق کے لیے ہم سب کو نکلنا پڑے گا. میں بختون ہوں، ہمارے گریبان میں کوئی ہاتھ ڈالتا ہے تو ہم اس کا گریبان پکڑتے ہیں. SHO اعزاز نے مجھے کہا کہ آپ پریولیج کی ایسی وہ گالیاں بھی میں آپ کو دہرا نہیں سکتا. مینا خان افریدی، 2 ٹکے کا اعزاز نامی SHO کو پیغام ہے کہ اللہ کرے کہ تمہارے سینے پر یہ وردی نہ ہو، پھر میرا سامنا کرو تو ساری مردانگی کا پتہ لگ جائے گا تمہیں. دوستو، پاکستان کے میڈیا نے تو اسے نہیں دکھایا اور حکومت کی طرف سے بھی کوئی مذمت نہیں ہوئی کیونکہ حکومت یہ کروا رہی تھی اور لوگوں کو پوچھنا چاہیے تھا. آج ماضی کی فریال تالپور کی اور باقی لوگوں کی جو ویڈیوز ہیں وہ نکال کے لوگ دکھا رہے ہیں کہ دیکھیں ہم بھی کسی کی ماں بہنیں بیٹیاں تھیں، ہمارے ساتھ یہ سب کچھ ہوا، آپ کے اوپر کرپشن کے الزامات تھے اور قانون حرکت میں آیا. عمران خان کی بہنوں کے اوپر کرپشن کے الزامات نہیں ہیں، وہ صرف یہ کہہ رہی ہیں کہ ہماری ملاقات کروا دی جائے. تو یہ دونوں سچویشنز اکٹھی ایک جیسی نہیں ہو سکتی. JUI کا سر رد عمل اس کے اوپر آیا. تحریک انصاف کے یہ ایک روایتی رائیولز رہے ہمیشہ سے اور کچھ برف پگھلی 26ویں ترمیم کے موقع پر، اور خان صاحب کے پیغامات بھی ہمیں تو یہی بتایا گیا کہ ان کے پیغامات ہیں. لیکن اب رد عمل یہ آیا سر، اس نفرت کے باوجود JUI نے سیاسی کارکنان اور حکومت پر، خواتین پر جو تشدد حکومتی فسطائیت ہے، حکومت دن بدن سیاست میں تشدد کو ہوا دے رہی ہے. خواتین کی گرفتاری میں مشرقی روایات کو پامال کیا گیا. کسی بھی قیدی کے ساتھ اس کی فیملی کی ملاقات آئینی اور انسانی حقوق میں شامل ہے. میں بار بار آپ دوستوں کو یہ کہتا ہوں کہ اگر کلبھوشن یادیو کے خاندان والے آ کر مل سکتے ہیں تو یار عمران خان کی فیملی کو یہ ملنے کی اجازت کیوں نہیں دی جاتی. آپ کو پھر یہ بھی خبر دیں کہ دسمبر میں وکلا احتجاج کرنے جا رہے ہیں جی. ایک لانگ مارچ ہوگا اور تفصیلات کے مطابق 27ویں ترمیم کو غیر آئینی اور عدلیہ کی آزادی پر حملہ قرار دیتے ہوئے اسے واپس لینے کے لیے فیصلہ کن جدوجہد کا اعلان کیا گیا ہے. صدر لاہور ہائی کورٹ بار ملک آصف نسوانہ کے مطابق دسمبر 2025 میں لاہور اور کراچی سے اسلام آباد کی طرف لانگ مارچ کیا جا سکتا ہے. اور گزشتہ روز لاہور ہائی کورٹ بار کے جاوید اقبال آڈیٹوریم میں پاکستان وکلا ایکشن کمیٹی کا اجلاس ہوا، جس میں منیر ملک، باقی جو اعتزاز احسن ہیں، حامد خان، لطیف کھوسا، اشتیاق احمد، شفقت محمود چوہان اور شاہد جمیل صاحب انہوں نے شرکت کی. اور شرکا نے متفقہ طور پر فیصلہ کیا کہ ہر جمعرات کو ارجنٹ کیسز کے علاوہ مکمل عدالتی بائیکاٹ کیا جائے. بارز کے جنرل ہاؤس اجلاسوں کے بعد احتجاجی ریلیاں نکالی جائیں اور آئندہ دنوں لاہور اور کراچی میں وکلا کنونشنز منعقد کیے جائیں گے. یعنی ایک مومنٹم بنانے کی جو ہے کوشش کی جا رہی ہے. آپ کو بھی یہ بھی خبر دیں کہ اقبال سنگھیڑا صاحب جی دوبارہ گرفتار ہو گئے اور تفصیلات بڑی حیران کن تھی اور ان تفصیلات کے اوپر آئی ڈونٹ نو کیسے یقین کیا جائے. کچھ لوگ تو یہ کہتے ہیں کہ یہ دوستوں کے پاس تھے اور اس کے بعد ان کو جو ہے وہ وہاں سے لے کر چلے گئے اور اب دوبارہ انہوں نے اپنی گرفتاری جو ہے وہ دے دی ہے. تفصیلات کے مطابق اقبال سنگھیڑا صاحب سابق ADCR سیالکوٹ اقبال سنگھیڑا پولیس کی حراست سے فرار ہوئے اور غفلت کا مظاہرہ کرنے پر 4 پولیس اہلکاروں کو نوکری سے نکال دیا گیا. موبائل ڈیٹا کے ذریعے اہلکاروں کے ملزمان سے رابطے کی تصدیق کی جائے گی. اور پھر آج یہ خبر آئی کہ ان کو پولیس نے دوبارہ سے گرفتار کر لیا اور کوٹ لکھپت جیل جو منتقل کر دیا گیا ہے. اقبال سنگھیڑا چونکہ خواجہ آصف صاحب کے بہت قریبی تھے تو کوٹ لکھپت جیل سے لاہور کے ایک پوش ایریا میں یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ پولیس خود ان کی حجامت کے لیے ان کو لے کر جو ہے وہ جاتی رہی. اور اقبال سنگھیڑا صاحب جی واپس اپنے گھر آ گئے اور یہ بھی کسی جادو سے کم نہیں ہے. جاتے بھی ہیں، آ بھی جاتے ہیں اور ان کو پروٹوکول بھی ملتا ہے اور زبردست قسم کا ان کو ان کے قد کاٹ کے مطابق جو ہے وہ پروٹوکول مل رہا ہے. پاکستان میں سر خان صاحب کے حوالے سے نا یہ جو جادو ٹونا اور مختلف کہانیاں آپ پچھلے کئی سالوں سے سن رہے ہیں. میں آپ کی نا یادداشت کو تھوڑا سا ریفریش کروں گا.
माजी में ना रेहाम खान ने भी पूरी किताब लिखी, बेहुदा किस्म के इल्ज़ामात लगवाए और लगाए, और वटेवर उस किताब के अंदर जो कुछ भी था, इमरान खान ने उसको चैलेंज नहीं किया। इमरान खान ने कहा कि यार जाने दो, दफ़ा करो। और रीज़न उसकी ये थी कि अगर इसको चैलेंज किया जाता तो यकीनन ये पाकिस्तान की बाहर की अदालतों में आप इसे साबित नहीं कर सकते, इनको ये बात मालूम थी। लेकिन ये ऐसे बेहुदा इल्ज़ामात थे कि इनके ऊपर बात करना भी मेरा ख़्याल है कि इमरान खान ने गवारा नहीं किया, और उन्होंने अपने वो लोग उनकी फैमिली मेम्बर्स जो कभी उनके साथ थे, उनके ख़िलाफ़ वो कार्रवाई का सोच भी नहीं सकते थे। तो उन्होंने कहा कि छोड़े, दफ़ा करें, कोई ऐसी बात नहीं। आपने किताब लिख दी, उसके अंदर इल्ज़ामात लगाए, इमरान खान खामोश रहे। आपने जादू टूने की कहानियाँ आप देख लें कि माजी में भी एक BBC के अंदर एक खातून ने आर्टिकल लिखा, उसमें भी इसी किस्म के इल्ज़ामात थे, और वो उस वक्त कहती रही कि मैंने कहाँ नाम लिया, लेकिन आज वो कहते हैं कि ये बातें तो बहुत पहले हम कर चुके हैं, ये कौन सी कोई नई बातें हैं। यानी माजी के अंदर भी ये बातें हो चुकी। मुझे ऐसा लगता है कि वो एक रास्ता बनाया जा रहा है कि कल को अगर ये मामला अदालत में गया तो हम तो कहेंगे कि भाई माजी में BBC रिपोर्ट कर चुका, कह चुका, तो हमने कौन सा कोई ऐसी गलत बात की है। हमने तो माजी के हवाले देकर इसके ऊपर एक आर्टिकल लिख दिया, और कल को अगर कोई हमसे पूछेगा तो हम उनसे ये कहेंगे कि हमने, अगर ये सच्चे थे तो माजी में इनको अदालत में क्यों नहीं लेकर गए। हालांकि ऐसा नहीं है। आपने इल्ज़ाम लगाया, उस दिन से देखा जाएगा जिस दिन से ये इल्ज़ाम लगाया, उसको फिर आपको अदालतों में साबित करना है। और जादू एक ऐसी चीज़ थी जिसका बार बार जिक्र होता है। सर, ये इमरान खान का जादू ही है ना, उसकी शख्सियत का, उसका एक असर है पाकिस्तान के निज़ाम के ऊपर, कि सब कुछ होने के बावजूद आपके पास कुछ नहीं है। आज बहनों ने एक जुमला कहा ना कि इस मुल्क के अंदर फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर साहब का नाम कोई नहीं ले सकता, यानी तनकीद नहीं हो सकती, और उसी तरह इमरान खान का नाम भी जो है वो नहीं लिया जा सकता है। सर, ये किसी जादू से कम तो नहीं है। आपने 8 फरवरी को इमरान खान से उसका बल्ले का निशान छीन लिया, पार्टी तोड़ दी, लोगों को भगा दिया, लोगों को कंट्रोवर्शियल कर दिया। लोग आज भी अपनी गवाहियाँ दे रहे हैं कि हम इमरान खान के सच्चे सिपाही थे, खुदा के लिए हमें मान लो, हमें बहकाया गया, हम बहकावे में आ गए और हमारा उससे कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन लोग मानने को तैयार नहीं है। सब कुछ आपने कर लिया ना, बहनों को पकड़ पकड़ कर आप जेल में डालते हैं, आप उठाकर अडाला लेकर चले गए। जजों को अपनी मर्जी का, निज़ाम के अंदर तरमीम आपने अपनी मर्जी से करवा ली। आपने इमरान खान के खौफ से सस्ता भी हासिल कर लिया। लेकिन सर, ये जादू सर चढ़ के बोल रहा है, और ये जादू कम होने का नाम नहीं ले रहा। ये किसी जादू से कम नहीं था, और वरना एक जमात जिससे नाम छीन लिया, इलेक्शन सिंबल छीन लिया, लीडर जेल में, रहनुमा दरबदर घर बार छोड़ने पर मजबूर हो गए, आपके कारोबार तबाह हो गए। लेकिन इसके बावजूद लोगों ने इमरान खान की जमात के जो जितने भी आपके नुमाइंदगान थे, उनके निशान ढूंढ ढूंढ कर उन्हें 8 फरवरी को इलेक्शन जितवाया। तो सर, ये यकीनन इमरान खान की पर्सनैलिटी और उनकी ये करिश्माती जो शख्सियत है, उसका नतीजा है कि आज ये जादू जो है वो सर चढ़ के बोल रहा है। और फिर दूसरी तरफ आपके पास सब कुछ था। आपके पास पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट थी, आपके पास ताकत थी, आपके पास बंदूक वाले थे, बूट वाले थे। इसके बावजूद आप पाकिस्तान की आवाम को अपनी तरफ कायल करने में नाकाम हुए, और सब कुछ होने के बावजूद आपको एक इत्तेहादी हुकूमत जो है वो बनानी पड़ी। तो यकीनन ये किसी जादू से कम नहीं है जो इमरान खान की शख्सियत में, और इमरान खान ने जो पिछले 2 बरसों में 837 दिन आपको जेल में हो गए, ये पाकिस्तान की आवाम देख ही रही है ना। दोस्तों, आज एक रिमार्क्स जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी के, उन्होंने कहा कि बदकिस्मती से ये निज़ाम में लड़ाई ही हराम खाने की है। सरकारी दफातर में बैठे अफसर तनख्वाह भी लेते हैं और रिश्वत भी लेते हैं। ज़मीन के मुआवजे की अदायगी से मुतल्लिक केस की समाअत के दौरान ये जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी के रिमार्क्स हैं। कुछ ही दिनों में इनका भी जो है वो फैसला कर लिया जाएगा, और बताया जाता है कि यकीनन इनके ख़िलाफ़ जो है वो कार्रवाई होगी। कैसे कार्रवाई होगी? वो कार्रवाई का तरीका एक ही होता है कि इस्तीफ़ा, या फिर इनको कहा जाए कि निकल जाओ, पोस्टिंग तुम्हारी हम कर देंगे। तो इस तरह का कोई कुछ काम जो है करने जा रहे हैं। मैं आपको एक और बात भी, अगर अली अमीन गंडापुर वाकई इमरान खान के साथ संजीदा थे, तो मेरा ख्याल है कि 12-13 घंटे या 20 घंटे तो गुजर चुके हैं। उन्हें चाहिए था कि वो अलीमा खान और बहनों के साथ जो कुछ हुआ उसके ऊपर लबकुशाई करते और ज़रूर इजहार यकजहती करते। तो उन्होंने नहीं किया। बैरिस्टर गौहर, रेस्ट ऑफ द कंपनी, और फिर बैरिस्टर सैफ साहब कहाँ हैं? वैसे तो वो बाकी अगर वो कुर्सी पर बैठे हों, उनको वजारत मिल जाए तो वो सब कुछ कहेंगे, लेकिन जो कुछ बहनों के साथ हुआ, बैरिस्टर साहब भी सर लापता हैं। तो इन लोगों से भी ये सवाल ज़रूर होना चाहिए। और जो हमारी प्रेडिक्शंस थी, जो हमारी असेसमेंट थी, जो हमारी खबरें थी, वो एक एक करके साबित हुई कि ये लोग सिर्फ़ और सिर्फ इमरान खान का नाम इस्तेमाल कर रहे हैं। और फिर वो मिसाल यूसुफ जई, वो कहाँ है? उससे पूछे ना कि बीबी क्या हुआ,
बहनों के साथ कोई स्टेटमेंट आई नहीं आई। तो सर दिस इज़ व्हाट इज़ गोइंग ऑन इन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और ये लोगों का सिर्फ एक ही मकसद है कि किसी तरह हम इमरान खान को इस्तेमाल करें। मैं आपको फिर से एक खबर ये भी दे दूं कि पाकिस्तान और भारत की जंग के दौरान जो हमने उनकी एयर स्पेस को बंद किया, पाकिस्तान को सर एक बड़ी कामयाबी मिली है और भारत की मईशत को एक झटका पहुंचा है। और पाकिस्तान ने एयर इंडिया को बंदिश जो फ़ज़ाई हदूद थी इसकी वजह से एयर इंडिया को 4,000 करोड़ रुपए का नुकसान जी पहुंचा है। तफसीलात के मुताबिक भारतीय मीडिया ने मार्का हक में भारत की पाकिस्तान के हाथों हजीमत के बाद अब 4,000 करोड़ रुपए नुकसानात का इतराफ़ कर लिया। भारतीय मीडिया के मुताबिक एयर इंडिया ने भारी नुकसान से बचने के लिए चीन की फ़ज़ाई हदूद इस्तेमाल करने के लिए हुकूमत से रुजू कर लिया। भारतीय मीडिया के मुताबिक ऑपरेशन सिंदूर में पाकिस्तानी फ़ज़ाई हदूद की बंदिश ने भारतीय एयरलाइंस को तवील रास्ते इख्तियार करने पर मजबूर किया। माहिरीन के मुताबिक 4,000 करोड़ रुपये से ज़ायद का नुकसान के बावजूद भारत के अफगानिस्तान से फ़ज़ाई रास्तों से तजारत महकखेज़ है। पाक भारत कशीदगी के बाद पाकिस्तान ने अप्रैल में पाकिस्तानी फ़ज़ाई हदूद जो है भारतीय तैयारों के लिए बंद की थी। बिल्कुल ठीक है जी। और पाकिस्तान ने बड़े बेहतरीन अंदाज में इनको जो है वो सबक सिखाया। मैं आपको एक खबर ये भी दे दूं और क्विकली, और फिर हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। MQM ने सर एक इशारा ये दिया है कि NFC अवार्ड के अंदर और फिर कराची के हवाले से कुछ ऐसी तरमीम आ रही हैं जिसमें सूबे बनाने के कानून में एक नया इख्तियार जो दिया जाएगा, यानी सूबे बनाने के कानून में भी आइनी तरमीम हो सकती है। ये मुस्तफ़ा कमाल, चूँकि इनकी नज़र है कराची के ऊपर, इनको कराची दे दिया जाए और उसको मैनेज करेंगे और इन्हीं में से किसी को चीफ मिनिस्टर बना दिया जाएगा। एक पूरी काबीना होगी और एक पूरा सूबा जो है वो फिर इनके हवाले कर दिया जाएगा। अपना ख्याल रखें। अगली वीडियो में आपसे दोस्तों जल्द मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बाद।